ہم یہ مانا کہ ہم کسی قابل نہیں،
پھر بھی کیا آپ سے سرکار کے قابل نہیں, ہم کسی قابل نہیں, یہ بات ہے مانی ہوئی, پر قابلیت پوچھنا سرکار کے قابل. روزگار میرے شہر کے سچے میں ہمارے عادت کرم فرما, روزگار بالخصوص بیماروں میں تو کرم فرما, روزگار صحت مند کر دے, اولادوں کو راز کے لیے بس نوا دے, جو لوگ بگڑے انہیں ہدایت عطا فرما دے, رب العزت بالخصوص خطہ پاک میں تو کرم فرما, روزگار عالم شیطان کی مکر و فریب سے میں محفوظ رکھ, بالخصوص اس میرے کلیام کو, میرے بابا جی کے کلیام کو پہلے عافیت سے رکھ. روزگار تو نے کتنا کرم فرمایا ہے, ایک مہمان کو سنبھالنے والے کا درجے کتنے بلند ہوتے ہیں, تو میرے سرکار نے تو سارے گاؤں کو میزبان بنا دیا ہے, ہر گھر میں کوئی نہ کوئی آتا ہے جس کی وہ خدمت کر رہے ہیں, اللہ اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما رہا ہے, ان کی بھی مشکلیں آسان فرما رہا ہے. روزگار کرم فرما, میرے بچوں کی خیر, میرے شامان کی خیر, میرے اکرام کی خیر, رضوان فرید کی خیر, شعبان کی خیر, پروردگار چھوٹے معصوم بچوں کی خیر, تو کریم ہے, کرم کرنے میں دیر کوئی نہیں, تیرے سامنے کوئی رکاوٹ نہیں, کرم فرمانا آپ کی عادت ہے, کرم کر دیجئے, کرم کر دیجئے, کرم کر دیجئے, فضل اللہ و فضل و کرم, دریا و سخاوت و کرم, یک نظر آئے بڑی مجرم, یا خواجہ فضل الدین بدر, یا خواجہ فضل الدین. Thank you.